حق مشورے کی چیز ہے اور ووٹ کی چیز ہے. بھلے یہ بناہیں راج کے دور بھی راجا نے دے مختلف امید کرنا کہ بلوچ راج دے ہمراہ بھی تو ہم مجلس پہ ہن چکے اتنے گپ پاؤں ہن چکے بلوچ راج ہے ہمارا لوٹا واہگا یا غریب ہیں زیر ملک کی تو محلوک غریب ہیں ہر کجا مار رہا ہوں ہمارا اسے کدھر جاتا ہے ہمارا جس کیا ہے کجا سے آ رہے ہیں کدھر سے جا رہے ہیں میں وطی ملک تھا ترا سلام ہے ہمارا بلوچی زہرہ گا کے تو کار بند گا ہے وہی مردمہ سرکتی دے گا ہے کہ شما بلوچ ہے یہ ملک شمے گی ادھا درآمد جاگا نہیں پر درآمد ادھا کہتے ہیں میں احترام کا بلوچ راج احترام کا میں زبان بھی سیکھی ماں چھینا ہے زبان میں سیکھے یا اردو قومی زبانیں پروہ نیستے ہاں رابطہ ہی زبانیں محمق زبان پہ سکھی عربی فارسی انگلیسی بھلے میں زبان حق دیا میں زبان کالج و یونیورسٹیاں وانا کی میں زبان ہمیں چو جہلا کے ہمیں چو شیر کرنے کے آئی تہا تو ہمیں چو روے بلوچی زبان تو کا ماں ہشت کتاب عیدی قصہ نوشتہ ہوتا امید کرنا پیدا ہستے ہیں مطرح یک کے گفٹ کریں تحفہ دیں سوغات دیں کہ بلوچی زبان ہاتھر ہم گپ جنگ کہ اسکولان تو کوانے نہ کیے اسکولان اتہا انچوں کے گونڈوان جذبہ تو دی یعنی تک کا آت کا ہما چیز کو گوشتا یہ پیغام یہ مرچی کے چوکھاں باندھاتی ہیں پیتا منتوار انشو درستانی سے